بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين جاؤ بار بھی سرکار مدد کرے میرے مولا یا علی ہو یا سلام ہو یا کبیر ہو اللہم صلی علی محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد باواز بلند صلوات مجلس دی مقبولیت واسطے سارے حضرات اجی صلوات جتنی جتنی غرض ہے آل محمد نال اتنی اونچی سلوات بارہویں آقا دی احمد و سلامتی دی خاطر اونچی سلوات کریم اللہ تو رٹو رہا قبول فرما میرے بھائی سیدزادے دی محنت پوری وچ قبول ہو علماء زاکرین اعظام دے جمچی میں حکیر نال مولا قبول فرما بدن ہرے با حاضری ہو جاوے میں اپنی مجلس ابتدا قصیدت شروع جا اللہ تو کو سلامت رکھے وطن گھر بڑا اوکھا ہو جائے مہربانی کرو ایک قصیدہ سنو چاہتے ایک وائنڈ چا سنو خان صاحب بسم اللہ سارے اللہ ہونا سارے سارے اللہ آدھے جنت دے سامن ہے در سردار ہے سبحان اللہ سبحان اللہ دعا مل گئی ہے سارے بولو ہے داری اللہ آدھے جنت دے سامن ہے در سردار ہے اللہ آدھے جنت دے سامن ہے در سردار ہے اللہ آدھے جنت دے سامن ہے در سردار ہے سارے بولو حیدری سلامت رہو میں نوکر غلام رہا بھئی نوکرہ شیر پڑھنے جانا وقت تھوڑا ہے تشریح شیر سننے کی میں بڑھائے جنت دیا بھرا مل سن جنت دے سردار ہے جنت دیا بھرا مل سن جنت دے سردار ہے جنت دیا بھرا مل سن جنت دے سردار ہے کیا بات ہے میں بسم اللہ قرآن اللہ کو سلامت رکھے ایک شیر آگے پڑھو نا بلانا بلانا چلو ایک شیر بھی ہے جب پڑھا شیر آگے جانگے خیبر دا پڑھا چا بھائی میرے سیر حلیلی بیچے ہو شیر پڑھا جا شیر بڑا سونا جا جانگے خیبر دے حوالے نا بزرگ آدھے ہیں بزرگ علید دشمن دی شکایت سن کے خوش تھی انہاں یہ بھی عبادت ہے شیر پڑھنا خیبر دے حوالے آرکھی میں بھائی اب سانو کچھ لایا کے سانے چھوٹے بالے شاہ باز جیندے رہو نو کارا ہاں بھائی پھر بھائی اب سانو کچھ لایا کے سانے چھوٹے بالے مرحب سانو کچھ لایا کے سانے چھوٹے بالے گئے پر جانے ہے در جانے سانے رکھ مجالے کیا بات ہے بس مہربانی بھی لٹیاں گئی ہیں لیدیاں
بڑی قبول مجلس ہے، کوئی ایسا بندہ نہیں جڑا نہ روتا بیٹھا ہو۔ منظوری علی پوری وچ ہی بس ایک بند پڑھدا میں بسم اللہ کر تواڈی وری حیات دیو اسا دیو ایک بند ہے بہو بھکا جیا بند ہے او تیرے بچے نو یاد ہے بڑے درد آئی مجلس شمارت حسین تیاری کر میں تن شہید کرنا ہے حسین نے کمینا میں تو مرن تو پہلے مر گیا میں تو کسر تو پہلے کس گیا شمارت حسین تو کس ٹائم تک کس گیا سیاد نے اس ٹائم تک کس گیا کہ انسان لگی میرے اکبر کو واہ بھائی واہ اکبر کو